مجھے پروفیسر احمد عباس غزولوی کہتے ہیں، میں لکھنؤ کرشچن کالج میں ڈپارٹمنٹ آف اردو کا ہیڈ رہا ہوں، اب یونیورسٹی میں مدرس ہوں۔ ظاہر عید زہرا ان تمام مومنین کے لیے جنہیں اہل بیت سے بے تحاشا عقیدت ہے، اس سے ان کے لیے یہ ایک یقینی خوشی کا موقع ہے، اور یہ جناب زہرا کے لیے یقیناً یہ خوشی کا دن ہوگا کہ جس دن تمام قاتلان حسین سے مومنی نے امام مظلوم نے کسی حد تک قصاص لینے کی کوشش کی، اور ظاہر ہے کہ یہ دن ہمارے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے، ان تمام لوگوں کے لیے جنہیں اہل بیت سے محبت ہے اور حسین کے چاہنے والے ہیں، ان کے لیے اس سے بڑی خوشی کا کوئی دن نہیں ہو سکتا۔ میں تمام مومنین سے دستہ گزارش کرتا ہوں کہ اس عید کو عید الفطر، عید الاضحیٰ سے زیادہ بہترین طریقے سے منانے کی کوشش کریں، اور خاص طور سے اس طرح کی تقریبات جس میں میں شریک ہوں اور جو اسٹال لگے ہیں، جس طرح چہل پہل ہے، اس کو اس میں اور اضافہ ہونا چاہیے، نہ صرف یہاں بلکہ تمام شہروں، تمام قریوں اور جہاں جہاں مومنین بستے ہیں، ان کی بستیاں ہیں، اس عید زہرا کو منایا جانا چاہیے۔ بہت بہت آپ کا بھی شکریہ کہ آپ نے موقع دیا، اور اس خوشی کے اظہار میں تمام لوگوں کے ساتھ خوشی کے اظہار کرنے کا مجھے موقع ملا، اور میں امید کرتا ہوں کہ اہل بیت کے صدقے میں اس چینل کو کامیابی نصیب ہوگی۔